देर करें वो कहने में जो दिल में है। कोका कोला, अब खुलें दिल। दीगर इश्तिराक में शामिल है New Nescafe Chilled Latte. Turn up your chill from Nestle. Now in an exciting new look. Seen on air. अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डॉन न्यूज में मेजबान अब्दुल गफ्फार पुरान रिप्ले के एक और एपिसोड के साथ। पुरान में आज बात करेंगे पाकिस्तान क्रिकेट के हवाले से भी, और बहुत ही अच्छी न्यूज है कि पाकिस्तान और जिम्बाब्वे दोनों ने जिम्बाब्वे के दौरे पाकिस्तान की तस्दीक कर दी है और जिम्बाब्वे की टीम 20 अक्टूबर को पाकिस्तान पहुंचेगी और उसके बाद मुल्तान और रावलपिंडी में 3 वनडे और 3 T20 मैचेस खेले जाएंगे। तो शेड्यूल का बाकायदा अनाउंस हो गया है, उसकी पूरी डिटेल रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। इसके साथ साथ क्रिकेट के तमाम जो मौजूआत पे बात होगी, स्पेशली कमिंग नेशनल T20 के हवाले से, और स्पेशली आज का जो फोकस रहेगा वो रहेगा जनाब पाकिस्तान की फास्ट बॉलिंग भी, क्योंकि आज जो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं वो एक खुद जब अर्ली ऑन जब वो आए थे अपने कैरियर में तो उन्होंने बड़ी ही डेवास्टेटिंग बॉलिंग की, लेकिन उसके बाद इंजरी की वजह से वो इतना ज्यादा नहीं खेल सके जितना उनको शायद खेलना चाहिए था। लेकिन अब उनकी पाकिस्तान क्रिकेट में बहैसियत कोच वापसी हुई है, उनसे इस बारे में बात करेंगे। साथ साथ सीनियर स्पोर्ट जर्नलिस्ट भी हमारे साथ मौजूद होंगी, उनका भी आपसे तारुफ कराऊंगा। लेकिन पहले आपको रिपोर्ट दिखाते हैं जिम्बाब्वे टीम के दौरे पाकिस्तान का शेड्यूल और वेन्यू के अनाउंसमेंट। पाकिस्तान में एक बार फिर आलमी सीरीज का मैदान सजेगा। जिम्बाब्वे टीम आइंदा माह पाकिस्तान का दौरा करेगी। Talked about him staying inside the line of ball. He did there, just a little bit of nip off the seam. जिम्बाब्वे क्रिकेट बोर्ड ने हुकूमत से इजाजत मिलने के बाद दौरे पाकिस्तान की तस्दीक कर दी। मेहमान टीम 20 अक्टूबर को पाकिस्तान पहुंचेगी। पाकिस्तान आमद पर खिलाड़ियों के कोविड टेस्ट भी होंगे। पीसीबी ने सीरीज को हतमी शक्ल देते हुए शेड्यूल का ऐलान भी कर दिया है। सीरीज के वनडे मैचेस मुल्तान जबकि T20 मैचेस रावलपिंडी में खेले जाएंगे। ये तमाम मैचेस कोरोना की वजह से बंद दरवाजों के पीछे होंगे। वनडे सीरीज का आगाज 30 अक्टूबर से मुल्तान में होगा। बाकी 2 वनडे मैचेस यकुम और 3 नवंबर को मुल्तान में खेले जाएंगे। T20 सीरीज के मैचेस रावलपिंडी में 7, 8 और 10 नवंबर को खेले जाएंगे। तो रिपोर्ट आपने देखी, पाकिस्तान टीम और जिम्बाब्वे की टीम इन एक्शन होगी और 20 अक्टूबर को जिम्बाब्वे टीम की आमद, 30 अक्टूबर से पहला एक रोजा मैच मुल्तान में खेला जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी न्यूज है कि इंग्लैंड के बाद पाकिस्तान अब एक मुल्क बनेगा जहां पर कोविड-19 के बाद क्रिकेट होगी और इसमें यकीनी तौर पर बायो सिक्योर बबल है, नेशनल T20 के निकात है, दोनों वेन्यूज पर तमाम चीजों का जायजा है। बट लेट्स होप फॉर द बेस्ट, इंशाल्लाह ये चीजें बहुत बेहतर अंदाज में होंगी। और पुरान में आज मेनली इस सीरीज की भी बात करेंगे, साथ साथ मैंने आपको बताया था कि फास्ट बॉलिंग के हवाले से बात होगी और बड़े स्पेशल गेस्ट हैं जो हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान के साबिक टेस्ट फास्ट बॉलर और अब पाकिस्तान की हाई परफॉर्मेंस सेंटर में बहैसियत फास्ट बॉलिंग कोच उन्होंने ज्वाइन किया। मोहम्मद जाहिद साहब हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं, उन्हें खुशामदीद कहते हैं। और सीनियर स्पोर्ट जर्नलिस्ट आलिया रशीद साहिबा हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रही हैं, दोनों को पुरान में खुशामदीद। और लेडीज फर्स्ट है तो मैं पहले आलिया से बात करूंगा। आलिया, यकीनी तौर पर जिम्बाब्वे टीम का दौरे पाकिस्तान के शेड्यूल की अनाउंसमेंट और इस सूरत हाल में जब दुनिया में क्रिकेट कहीं ज्यादा नहीं हो रही थी, आई थिंक इट्स अ वंडरफुल न्यूज फॉर पाकिस्तान क्रिकेट एंड क्रिकेट फैंस। जी बिल्कुल, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मुबारकबाद का मुस्तहिक है कि हम इन सिचुएशन में भी हमने इंग्लैंड की सीरीज जो है उसका भी इनकाद किया कामयाबी से और अब जिम्बाब्वे भी आ रही है। तो मेरा ख्याल है गफ्फार कि बहुत अच्छा चांस ये है कि पाकिस्तान में क्रिकेट होगी। एक चैलेंज जो है वो ये जरूर है बायो सिक्योर बबल का कि हम किस तरह से वो अभी हमें नेशनल T20 में भी जिस तरह अरेंजमेंट हो रहे हैं पता चल जाएगा। लेकिन आई एम श्योर कि बहुत अच्छे तरीके से ऐसे तरीके से ये सारी चीजें प्रोफेशनली होंगी और टीम जो है वो देखिए कोई भी हो वो छोटी बड़ी नहीं होती, मुकाबला जो होता है वो ग्राउंड में होता है और वहीं पे आपको पता चलता है। आपको पता है कि पिछले साल श्रीलंका ने भी हमें बड़ा टफ टाइम दिया था, मगर उसके साथ साथ हम ये भी तवक्को करते हैं कि जिम्बाब्वे के अगेंस्ट जो है वो पाकिस्तान मिसबाह-उल-हक जो है
وہ نوجوانوں کو زیادہ سے زیادہ موقع دیں گے تاکہ ایک T20 آگے ورلڈ کپ بھی آ رہا ہے, اس کی تیاری بھی ہے. ہمیں وائٹ بال کرکٹ میں اپنے پلیئرز کو امپروو کرتے دیکھنا ہے. بہت ساری چیزیں ضروری ہیں, اور آج چونکہ زاہد صاحب یہاں پہ مہمان ہیں تو جب آپ گفتگو شروع کریں گے تو کچھ ایک دو سوال میں بھی ان سے کرنا چاہوں گا. بالکل آپ کیجئے گا, اور زاہد آپ کو بھی پروگرام میں شامل کرتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ سے بہت ساری باتیں ہوں گی, جیسے عالیہ نے بھی کہا, میرے ذہن میں بھی کچھ سوالات ہیں کیونکہ ہم نے تو وہ ساری آپ کی ویڈیوز جب دیکھی تو ایک تھا ہمارے ذہن میں کہ کبھی موقع ملے تو آپ سے ساری وہ بہت باتیں پوچھیں, اور پی سی بی میں آپ آئے ہیں تو وہ پلانز ہی پوچھوں گا. لیکن زاہد سب سے پہلے آبویسلی بحیثیت کرکٹر, بحیثیت بالنگ کوچ آف پاکستان ہائی پرفارمنس سینٹر, زمبابوے کی سیریز زاہد ہو رہی ہے, اس کا اناؤنسمنٹ ہو گیا, آپ کی کیا رائے ہے اور یہ کتنی امپورٹنٹ سیریز ہے اس کانٹیکس میں جب انگلینڈ کے بعد اور پاکستان ایک دوسرا ملک بنے گا جہاں انٹرنیشنل کرکٹ ہوگی؟ سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا آپ لوگوں کا کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں بلایا اور مجھے بات کرنے کا موقع دیا. تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می. سو لیٹس بات کرتے ہیں اب زمبابوے سیریز کے لیے. تو میرے خیال سے بہت اچھا اقدام ہے یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کا کہ ابھی انگلینڈ سے واپس آئے ہیں تو انہیں ہوم سیریز ملی ہے. بڑی ایفرٹ ہے پی سی بی کی, اور پی سی بی پوری طرح حقدار ہے اپریسیشن کی. سو اٹس اے ونڈرفل اچیومنٹ اینڈ یا اٹس گونا بی گڈ. ہوپ فلی کہ یہ سیریز اچھی جائے گی اور شائقین کو کرکٹ, اور اسپیشلی جو لوکل شائقین ہیں انہیں کرکٹ دیکھنے کا موقع ملے گا. انکریجمنٹ ہوگی ہمارے ینگسٹرز کو بھی, اور ہم بھی تھوڑا سیکیور فیل کریں گے کہ پاکستان میں کرکٹ ہو رہی ہے, وچ از ونڈرفل تھنگ. بالکل آپ نے ٹھیک کہا, اور ظاہر یقین طور پر اب ہر سیریز کی بڑی اہمیت ہے, جو کہ جب انگلینڈ پاکستان جا رہا تھا بہت ساری خدشات ہے کہ پتہ نہیں کووڈ-19 ہے, بایو سیکیور ببل ہے, کچھ ہو نہ جائے. لیکن بہت, جیسے عالیہ نے بھی کہا, آپ نے بھی کہا کہ بہت کریڈٹ جاتا ہے سب سے پہلے تو انگلینڈ کو, پھر پاکستان, ویسٹ انڈیز, اب آسٹریلیا بھی انگلینڈ میں تھا, ان کو بھی بہت کریڈٹ جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ IPL یو میں ہو رہی ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ چلیں انٹرنیشنل کرکٹ کی ہیپننگز ہو رہی ہیں. تو ظاہر ان حالات میں کرکٹ کا انعقاد آپ یقینی طور پر اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کرنا چاہیں گے, کتنا ضروری تھا, کیونکہ کھلاڑی بہت پریشان ہو گئے تھے جب بہت دیر ان کو بغیر کرکٹ کے رہنا پڑا. لیکن اب یہ بیک ٹو بیک جو کرکٹ ہو رہی ہے ظاہر, یہ ہر کرکٹر کے لیے, ہر ٹیم کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے. کیا کہیں گے, چونکہ ورلڈ T20 بھی اگلے سال ہے, تیاریاں کرنی ہیں. جی ہاں, جیسا کہ ساری دنیا نے دیکھا, انسرٹنٹی اتنی تھی اس دنیا میں پوری میں, کرکٹ تو ایک سائڈ پہ رہ گئی, پورے کے پورے دنیا لاک ڈاؤن تھی. سو یہ بڑی خوشائن بات ہے کہ کرکٹ شروع ہوئی ہے, لیکن اتنی انسرٹنٹی تھی دنیا میں یہ وائرس کی وجہ سے, یہ کووڈ کی وجہ سے. پر اینی وے چیزیں نارملائز ہو رہی ہیں آہستہ آہستہ ساری دنیا میں. آئی ہوپ کہ جلدی ہوں اور لوگوں کو لائف بیک ٹو نارمل ہو اور لوگ اپنے کاموں پہ جائیں. جیسے اسپورٹس مین ہے, صرف کرکٹ ہی نہیں, اور بھی واکس آف لائف جیسے بھی لوگوں کا روزگار ہے وہ چلنا چاہیے. ہاں, کرکٹ کے لحاظ سے یہ بہت اچھا اقدام ہے پی سی بی کا, اور اب تو ایکٹیو ہے ساری دنیا ہی. آسٹریلیا انگلینڈ میں ہے, زمبابوے پاکستان آئی, پہلے پاکستان انگلینڈ گئی. سو چیزیں نارملائز ہو رہی ہیں آہستہ آہستہ, اینڈ پرے اینڈ ہوپ کہ جلدی چیزیں ٹھیک ہوں اور لائف بیک ٹو نارمل ہو. جیسے عالیہ آپ نے کہا تھا کہ ہمیں تو بہت خوشی ہونی چاہیے کہ ہم نے اس جو پہلا انیشیٹو تھا اس میں بڑھ چڑھ کے ہم آگے تھے. ویسٹ انڈیز سے پہلے تو ہم تیار تھے کہ ہم نے انگلینڈ میں کھیلنا ہے, اور اب آبویسلی میں آپ سے عالیہ ضرور جاننا چاہوں گا, پھر ظاہر سے ضرور ان کے کیریئر پہ بھی میں سوالات کرنا چاہوں گا, کچھ پلانز ہیں. لیکن اگر ہم دیکھیں عالیہ تو ICC مینس کرکٹ ورلڈ کپ سپر لیگ بھی اب اس سیریز کا حصہ ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو بڑی اچھی سیریز مل گئی ہے کہ ہم سیٹل ڈاؤن ہو جائیں. ایک مشکل ٹور کے بعد ہمیں یہاں پر اپنے کچھ کمبینیشن آزمانے کا موقع مل جائے, اور پھر یقینی طور پر اب ہر سیریز بڑی امپورٹنٹ ہے, تو بیلنس تو کرنا پڑے گا کہ جیتنا بھی ضروری ہے, کیونکہ اب یہ ورلڈ کپ 2023 کا کوالیفائنگ راؤنڈ بھی ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن مشکل میرا خیال ہے سب سے زیادہ یہی ہے مصباح الحق کے لیے ہوگی. آئی ایم شیور کہ جب سلیکشن ہے اس میں, کیونکہ تھوڑا سا ایک ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ اس طرح کا ہے کہ وہ رسک نہیں لیتے اور جیتنے کے لیے جانا چاہتے ہیں ہر صورت میں. مگر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ آپ نے ایک بیلنس بھی کریٹ کرنا ہے. جیسے ہم نے دیکھا ہے کہ انگلینڈ کا جو لاسٹ میچ تھا جس میں حیدر علی کو جب چانس ملا
तो उन्होंने आते ही तारीख रकम कर दी कि पहला प्लेयर बन गए जिसने 50 किया T20 में अपने डेब्यू मैच पे। तो इसका मतलब ये है कि आपके पास नौजवान पीछे बैठे हैं। मुझे तो बिल्कुल ये समझ में नहीं आती कि हम खुर्शीद शाह को क्यों ट्राई ना करें, हम ज़िशान अशरफ को क्यों ना ट्राई करें, हम सऊद शकील को क्यों बाहर बिठा के हमने रखा हुआ है जो कि इतने टैलेंटेड प्लेयर हैं। तो हमें अपने नौजवानों को चांस देना पड़ेगा, क्योंकि देखिए अगर आप T20 की टीम को देखते हैं ना, तो उसमें आप ऊपर से अगर आप देखते हैं, उसके बाद मिडिल ऑर्डर में आप देखो तो आप इफ्तिखार अहमद नजर आते हैं, शोएब मलिक नजर आते हैं, हफीज नजर आते हैं। तो हमें ये ब्लेंड करना पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें इस ब्लेंडिंग के साथ जाना चाहिए कि बजाय इसके कि हम टोटली सीनियर्स के साथ जाएं या टोटली जूनियर्स के साथ जाएं। इसी से एक रिलेटेड बात है जो कि मैं मौके से फायदा उठाना चाहती हूँ, जाहिद साहब से पूछना चाहती हूँ कि ये जो हमने इंग्लैंड में जो सीरीज खेली जाहिद साहब, उसमें हमने 2 इनएक्सपीरियंस बॉलर्स के साथ गए और तीसरा हमारा मेन बॉलर जो मोहम्मद अब्बास है, उनकी पेस भी कम हो गई है। तो आप जब से यहाँ पे आए हैं और आपको पता है कि 7वें नंबर पे खास तौर पे एक 3 बॉलर जो है वो ऑलराउंडर, उसकी बड़ी सख्त इंपॉर्टेंस है। आप जब से यहाँ आए हैं, आपने सर्किट में देखा होगा प्लेयर्स, तो आपको लगा है कि ये ऑलराउंडर्स यहाँ क्यों नहीं बन रहे, या आपको कोई नौजवान ऐसा नजर आया है जो आप समझते हैं कि जिस पे काम किया जा सकता है? देखिए मेरा अभी टू अर्ली है, मुझे सिर्फ वीक एंड हाफ ही हुआ है हुए और मैंने ज़्यादा देखा नहीं है डोमेस्टिक क्रिकेट। हाँ, गैप है, जो ऑलराउंडर का गैप है बीच में, वो फिल इन होना चाहिए जी। बड़ी अच्छी बात की है आपने कि जूनियर्स, अब जो वर्ल्ड कप T20 है वो मेरे ख्याल से 1 साल और कुछ महीने ही दूर है और हमें अभी से तैयारी करनी चाहिए। अभी से तैयारी करेंगे हम तो जाके 1.5 साल इतना लंबा टाइम नहीं होता क्रिकेटिंग वर्ल्ड में अगर देखा जाए प्रिपरेशन के लिहाज से। तो हमारे पास एक लॉट है पूरी यंगस्टर्स की, आई मीन जिन्होंने रिप्लेस करना है। बहुत सारे प्लेयर्स ऐसे हैं जो सीनियर्स हो चुके हैं, जो मेरा ख्याल शायद वर्ल्ड कप से पहले या ये आखिरी वर्ल्ड कप खेलेंगे, लेकिन उससे पहले हमें यंगस्टर्स को ट्रेन करना चाहिए, हम यंगस्टर्स को मौका देना चाहिए, उनको ज्यादा से ज्यादा मैच खिलाने चाहिए ताकि वो जब गैप आए तो वो जब ये छोड़ के जाएं या जब रिटायर हों तो वो गैप इतना ज्यादा बड़ा गैप ना हो, तो वो फिल इन हो सके जल्दी। हाँ, ऑलराउंडर्स की जगह है और मैं आई एम श्योर कि देयर इज प्लेंटी ऑफ ऑलराउंडर्स। मैंने थोड़ी सी क्रिकेट देखी है, मैं ट्रायल्स पे भी था अभी अंडर 19 के पिंडी में। सो आई मीन लोग कहते हैं टैलेंट नहीं है, मैं मानता नहीं था इस बात को, अब भी नहीं मानता हूँ। टैलेंट है, बहुत टैलेंट है हमारे यहाँ, लेकिन टैलेंट इन द पास्ट कंप्रोमाइज रहा फॉर मैनी रीजंस। अब मेरे ख्याल से बोर्ड में चेंजेस होना शुरू हुई हैं, स्ट्रक्चर बन रहा है, नए लोग आ गए हैं, नए आइडियाज लेके आ रहे हैं। तो आई होप एंड आई एम श्योर कि ये फर्क डालेगा, ये इम्पैक्ट डालेगा। आपकी एंट्री जो है वो एक बड़े अरसे बाद, और स्पेशली आलिया ने सवाल किया, मैं इससे पहले आपके कुछ जरूर प्लान्स जानना चाहूंगा। आलिया भी ऑफ कोर्स ये जानना चाहेंगी, फिर हम उसके ऊपर जरूर जो ध्यान में सवालात हैं वो भी कर लेंगे। एक तो पहले आपको वेलकम, क्योंकि इतना जो हमने आपके बारे में पढ़ा कि आपकी बॉलिंग सी वीडियोस देखी, गुड टू सी यू कि आप पाकिस्तान क्रिकेट के साथ एसोसिएट हुए हैं। और लेकिन जाहिद कुछ बताइए अपने प्लान्स के बारे में, जब आपको ऑफर हुई, जब आप पाकिस्तान क्रिकेट में आप आ गए हैं, HPC के अंदर मौजूद हैं, सतलाय मुश्ताक मौजूद हैं, नदीम खान है, वसीम खान लेस्टरशायर काउंटी के चीफ एग्जीक्यूटिव मौजूद हैं। अब तक क्या देखा आपने, ऑब्जर्व क्या किया, और लुकिंग फॉरवर्ड के कुछ चेंज लाना है, और स्पेशली आप चूंकि खुद स्पीड स्टार थे, फास्ट बॉलर थे, तो हम रिस्पेक्ट तो करेंगे ना, और आलिया भी शायद इसको सेकंड करेंगी और सारे फैंस भी, कि हम चाहते हैं कि हमें एक और आपकी तरह का शोएब अख्तर जैसा एक रियल सुपरस्टार, एक प्रॉपर फास्ट बॉलर हमें मिल सके। देखिए प्लान्स तो अभी बन रहे हैं, अभी स्ट्रक्चर बन रहा है, डोमेस्टिक स्ट्रक्चर बन रहा है, और उसके बाद जो है हमारी सिटी क्रिकेट है उसका स्ट्रक्चर बन रहा है। आई मीन चेंजेस हो रही हैं बड़े पैमाने पे, ये टोटली स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा और इंशाल्लाह आप बड़ी जल्दी देखेंगे इसके। आई मीन लोग तो कहते हैं इतनी जल्दी इम्पैक्ट नहीं डलेगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि लोगों की सोच से जल्दी इम्पैक्ट डलेगा। चीज़ें बदलनी जा रही हैं, हम डोमेस्टिक का स्ट्रक्चर लेके आए, 6 टीमें बना दी हैं, जो स्टैंडर्डाइज हुआ क्रिकेट का, एक्सक्यूज मी। तो अब इसी तरह हम कोशिश कर रहे हैं और इसका जो क्लब क्रिकेट है उसका स्ट्रक्चर डिजाइन कर रहे हैं, और बड़ी जल्दी इंशाल्लाह अगले 2-3-4 हफ्तों में देखेंगे कि क्लब क्रिकेट को रिवाइव करने की पूरी कोशिश करेंगे हम। और दूसरा जो इन्फ्लुएंस था क्रिकेट में, जो सिलेक्शन में इन्फ्लुएंस था, मेरे ख्याल से वो काफी कम हुआ। जैसे प्रोफेशनल
پلیئرز آنے سے جو انڈر دا انفلوئنس نہیں ہے, کسی بھی کوئی پولیٹیکل انفلوئنس نہیں لیتے, جو نئی ٹیم ہے. یہ میں نے جتنے پلیئروں کو دیکھا جن سے بھی بات ہوئی ہے, میری 1-1.5 ہفتے سے کافی ساری میٹنگز ہوئی ہیں, اینڈ جو پاسٹ میں رہا کہ انفلوئنس ہو جاتے تھے کوچز یا کسی بھی طرح سے وہ کمپرومائز ہو جاتے تھے, وہ ایک بڑا چینج ہے میرے خیال سے جو اب نہیں ہونے جا رہا, اور ہوگا بھی تو بڑے لمیٹڈ آپ کا اپنا فوکس جو ہے وہ کیا رہے گا, کیونکہ وقار یونس موجود ہیں ایز اے بالنگ کوچ اور یقین طور پر وہ ایک بڑا نام ہے, آپ نیچے ایچ پی سی میں موجود ہیں, تو آپ کا کیا رسپانسبلٹی رہے گی, اور موجودہ جو فاسٹ بالنگ کا ہمارا پول ہے اس پہ ضرور آپ بتائیے گا کہ کس طرح آپ اس چیز کو اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ فورس ہی کر رہے ہیں کہ کہاں کام کرنے کی ضرورت ہے, آپ کا رول جس لحاظ سے اب تک مرتب کیا گیا ہے. دیکھیں وقار بھائی کا رول ڈیفرنٹ ہے, وہ ہے پاکستان ٹیم کے ساتھ, ہمارا رول نیچے ہے. ہمارا رول کچھ زیادہ رسپانسبل اس لیے ہے کہ ہمیں دیکھنا ہے, ہمیں نیچے بھی دیکھنا ہے, ہمیں ڈومیسٹک بھی دیکھنی ہے, ہمیں 19s بھی دیکھنی ہے, ہمیں اے ٹیم بھی دیکھنی ہے. اس کے علاوہ ہم ایک اور پلان لے کے آ رہے ہیں کہ جو بچے سلیکٹ نہیں ہوئے فار مینی ریزنز, انڈر 19 کی وجہ سے کچھ اوور ایج ہے یا کسی بھی وجہ سے وہ ٹیم میں سلیکٹ نہیں ہوئے یا سیکنڈز میں سلیکٹ نہیں ہوئے یا اے سے باہر ہے, تو ہم ان سب کو اکیڈمیز میں لے کے آ رہے ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ بیسٹ ٹیلنٹ سپورٹ کیا جائے, اور میرا جو رول ہوگا اسپیشلی جو میری فاسٹ بالنگ کا رول ہوگا, تو میری کوشش ہوگی کہ کوشش بھی ہے, یہ چیلنج بھی ہے, اور میرا ایمبیشن بھی ہے کہ ہوپ فلی کہ اگلے 2-3 سال میں جب یہ میرا کانٹریکٹ کمپلیٹ ہو تو پاکستان کے پاس کوئی 8-10-12-15 فاسٹ بالرز ایسے ہوں جو سپر کوئک ہوں. اور میں دیکھتا ہوں کافی سارا ٹیلنٹ ہے, اور صرف ان پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. جو we all willing, we all back in each other, ہم ایک دوسرے کو بیک کر رہے ہیں, اور ہم لے کے آئیں گے انشاءاللہ بھرپور ٹیلنٹ, اسپیشلی فاسٹ بالنگ کا جو میری جاب ہے. ٹھیک ہے عالیہ, جیسے زاہد نے کہا کہ ٹیلنٹ موجود ہے, لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں یقینی طور پر زاہد نے تبھی جوائن کیا, ان سے پہلے کا اگر ہم تھوڑا سا موازنہ کر لیں تو ہمارے پاس ایسی کوالٹی ٹیسٹ فاسٹ بالرز نہیں آئے, یا اسپنرز بھی اب نہیں رہے جو 200 پلس وکٹس ہوں, یا جن کو ہم انٹرنیشنلی جو ہے وہ رینک کر سکیں, یا وہ دنیا کی ٹاپ رینکنگ سے موجود ہوں. کتنا یہ چیلنجنگ ہے عالیہ زاہد کے لیے بھی, اور اب آنے والے جتنی بھی ہماری کرکٹ ہے, کہ ہمیں وہ اسٹیبلٹی ملے. جیسے آپ نے خود کہا کہ انگلینڈ میں ہمارے پاس ان ایکسپیرینس فاسٹ بالر تھے, آئی تھنک یہ ایک بہت ہی اچھا موقع ہے کہ نئی مینجمنٹ ہے, پلان آج نہیں اگلے سالوں کے لیے اب بننا چاہیے. جی بالکل, اور چونکہ زاہد صاحب یہاں موجود ہیں تو میں چاہوں گی ان سے یہ ضرور ڈسکس کرنا, کیونکہ آئے تو ابھی ہیں, جوائن تو انہوں نے ابھی کیا ہے, لیکن انہوں نے انگلینڈ کی سیریز ضرور دیکھی ہوگی آئی ایم شیور. تو اس پہ جو ہم نسیم شاہ کو ہم نے جس بیس پہ سلیکٹ کیا وہ تھی پیس, ٹھیک ہے, لیکن میں یہ سمجھنے کی کوشش کرنا چاہتی ہوں کہ ہمارے جو بالرز ہیں وہ وکٹ ٹیکنگ ایبلٹی ان کے اندر کم کیوں ہے. ہم خالی پیس پہ زور دیتے ہیں, ہمارے لڑکے آگے بال نہیں کرتے, کیا ان کی فٹنس کا ایشو ہے یا ان کے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے. اور ایک پلیئر جو ہے, خاص طور پہ ایک بالر جو ہے, وہ اپنی جو جتنی بھی اسکلز ہوتی ہیں بالنگ کی ویریشنز کو ڈیولپ کرنے کی, وہ اس کے اندر صلاحیت ہوتی ہے. کوچز کا رول کتنا پرسنٹ ہوتا ہے, میں چاہوں گی کہ زاہد صاحب اس کے اوپر ضرور روشنی ڈالیں. شاہین شاہ افریدی جو ہیں ان کو اب بہت زیادہ ہم استعمال کر رہے ہیں, ان کو سارے فارمیٹس کھلا رہے ہیں, انجری کے ساتھ بھی وہ کھیلتے رہے ہیں, تو ہمیں یہ ساری چیزیں بھی دیکھنی ہوں گی. تو پوائنٹ میرا یہ ہے جو میں چاہتی ہوں کہ زاہد صاحب اس پر بات ضرور کر کے ہمیں بتائیں کہ اس وقت جو پاکستان کی ٹیم, پاکستان کے لوگ پریشان ہیں, وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس نئی گیم سے اوپر سے ہم آؤٹ کر لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد ہمارے لڑکے نا تجربہ کاری کی وجہ سے غالباً ریورس نہیں کر پائے, ہم آؤٹ نہیں کر پائے, ہمارے ہاتھ سے پہلا ٹیسٹ نکل گیا انگلینڈ کے خلاف. تو آپ کس طرح سے اس سارے سینیریو کو دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ہماری جو ایکسپیکٹیشنز تھی اس بالنگ سائڈ سے جو انگلینڈ گئی ہے, وہ ہماری ایکسپیکٹیشنز ہائی تھی. ہماری بالنگ نے اتنا ڈیلیور نہیں کیا جتنی نیشن ایکسپیکٹ کر رہی تھی. there's ملین ریزنز, بہت ساری وجوہات ہیں اس کی, ہم شروع کریں ان ایکسپیرینس لے کے, لیکن جب اس لیول پہ چلے جاتے ہیں, جب آپ ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایکسکیوز بچتا ہے. وہ پہلے گڈ انف ہوتے ہیں جب ہی اس کو آپ ملک کے لیے سلیکٹ کرتے ہیں, کنٹری کے لیے سلیکٹ کرتے ہیں. ہاں آپ بات کر سکتے ہیں کہ وہ گڈ انف نہیں تھے نا سلیکٹ کرنے سے پہلے. میرا خیال ہے یہ ڈیبیٹیبل ہے کہ whether they are good enough or not. Well, I think they were good enough, but they were unexperienced. یہ مینجمنٹ کو, میں تو مینجمنٹ کا حصہ نہیں تھا اس وقت, لیکن انہوں نے اعتماد کیا
यंगस्टर्स को और चांस दिया यंगस्टर्स को और इन अ वे इट्स अ गुड थिंग कि उनकी डेवलपमेंट हो रही है. इवन तो मैच हार गया, थोड़ी बैड लक भी रही है हमारी सीरीज में, हमें पहला टेस्ट जीतना चाहिए था. और दूसरी रही वेरिएशन, यस शाहीन को और नसीम शाह को, दे नीड टू लर्न अ लॉट, दे आर लर्निंग अ लॉट, दे वर्किंग हार्ड एंड होपफुली in next coming years they will be asset for Pakistan. Yes, of course they need to work hard, they need to learn a lot. They're young, they're not as fit as they should be because they're young. Body उनकी पूरी तरह develop नहीं हुई अभी और I mean they are in a progress. Physical fitness के लिहाज से, bowling skills के लिहाज से उन्हें बहुत कुछ सीखना है और I'm sure के बोर्ड ने या मैनेजमेंट ने उन पर ट्रस्ट किया है और आई होप कि दे वोंट लेट द मैनेजमेंट एंड बोर्ड डाउन. ठीक है जाहिद और आलिया, ब्रेक शामिल करते हैं प्रोग्राम में. ब्रेक से जब आएंगे तो चूंकि अब 3 फॉर्मेट हैं और वर्कलोड मैनेजमेंट इसके साथ साथ जो स्किल्स हैं, अब शायद आपको बहुत ज्यादा यॉर्कर्स की जगह बहुत ज्यादा स्लोअर बॉल या वेरिएशन भी चाहिए होती हैं. इंग्लैंड की T20 टीम में देखें, ऑस्ट्रेलिया की देखें, वो इस लिहाज से भी अपनी टीमों के अंदर खिलाड़ियों को चुनाव करते हैं. ये कितना इंपॉर्टेंट है, चैलेंजिंग है कि तीनों फॉर्मेट के लिए हम किस तरह के फास्ट बॉलर्स या अल्टरनेट प्रोड्यूस करें, डिस्कस करेंगे इस ब्रेक के बाद. आइए देखते हैं प्रोग्राम का बकिया हिस्सा. प्रेस रिलीज भी जारी किया, कुछ एक्साइटिंग फास्ट बॉलर हैं, आकिफ हैं, आपने हारिस रऊफ का नाम लिया, यू नेम इट, काफी हमारे पास फास्ट बॉलर्स हैं. आप समझते हैं कि कोई वन डायमेंशन हमारी कोई प्लानिंग बन जाए, आपका क्या रोल रहेगा, क्या नजर होगी इस नेशनल T20 जो यहीं से हमें टैलेंट मिलना है फॉर द वर्ल्ड कप? देखें अब प्लेयर्स को इंडिविजुअली एनालाइज करना पड़ेगा खुद को. जैसे एक सुपर फास्ट बॉलर आता है, मेरा नहीं ख्याल कि उसको जरूरत होगी ज्यादा वेरिएशन की, उसको रिलाई करना चाहिए आप पेस की. जैसे 96, 97, 98 माइल्स का बॉलर है तो उसको तो जरूरत नहीं है होगी वेरिएशन. हाँ दूसरे बॉलर्स को उसको भी चाहिए होगा डेफिनेटली. आपके पेस सारी जिंदगी तो इतनी नहीं रहती, तो जितनी जल्दी आप अपनी वेरिएशंस बहुत इंपॉर्टेंट है फास्ट बॉलर्स और किसी भी इवन स्पिनर्स के लिए. हाँ वेरिएशंस पे बहुत काम होने वाला और कर भी रहे हैं और कोशिश करेंगे कि हम बॉलर्स की वेरिएशन पे काम करें. मैनी वेरिएशंस, लेग कटर है, ऑफ कटर है, स्लो बाउंसर है, स्लो बॉल है, यॉर्कर है, स्लो यॉर्कर है. सो बॉलर्स का सर्वाइवल अब तभी है जब उनके पास 3, 4, 5 वेरिएशंस होगी. ऑलराइट, तो आलिया जैसे मैंने जाहिद से पूछा नेशनल T20 आलिया कितना इंपॉर्टेंट है और जो एक हमारी जरूरत है कि हम एक पॉलिसी बना लें, हमारी एक प्लानिंग हो कि नेशनल T20 से हमने हासिल क्या करना है. देन फिर PSL के चंद मैचेस हैं, फिर PSL इंटायर पूरा, फिर हमें ऑब्वियसली वर्ल्ड कप की तैयारी करनी है. आप किस अंदाज से देखती है नेशनल T20 को और आपको लगता है बोर्ड की प्लानिंग बड़ी तगड़ी होनी चाहिए, स्पेशली हमें अब ऐसे फास्ट बॉलर चाहिए जो हमें मुख्तलिफ फॉर्मेट्स के अंदर सर्व कर सकें? देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि नेशनल T20 की इम्पोर्टेंस बहुत ज्यादा इस वजह से है कि आज जो हमें बहुत सारे प्लेयर्स खेलते हुए नजर आ रहे हैं, जिनके नाम नजर आ रहे हैं, जिसमें मोहम्मद रिजवान भी शामिल हैं. ये तमाम प्लेयर जो हैं नेशनल T20 में बड़े इमर्ज हुए थे. PSL से पहले की बात करें, उससे भी पहले जब मैं जाती हूँ तो मैं बल्कि फैसलाबाद मौजूद थी वहाँ पे जब 2005 में ये हुआ था. फैसल बैंक ने किया था या ABN AMRO, मुझे तो ठीक से याद नहीं आ रहा. तो उस वक्त क्या जबरदस्त स्टार्ट हुआ था इस नेशनल T20 का जो इवेंचुअली. अब मुझे आज ये अफसोस हो रहा है गफार कि हम नेशनल T20 करवा रहे हैं और हमारे पास कोई स्पॉन्सर नहीं है जो कि 2005 से हमारे पास मौजूद थे और जिन्होंने बड़ा रोल प्ले किया उन अदारों ने. तो सबसे बड़ी जो जरूरत है वो जो PCB का जो कमर्शियल डिपार्टमेंट है उसको जागने की जरूरत है, उसको काम करने की जरूरत है. उनसे बड़ी सख्त शिकायतें हैं हमें, इसलिए कि मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम कोई इतनी गिरी पड़ी टीम नहीं है कि आप उसके लिए स्पॉन्सर्स ना ला सकें या उसको एंड टाइम पे आपको इतनी मुश्किल हो. हमें पता है इंग्लैंड जाने से पहले भी किन मुश्किलात का सामना रहा है स्पॉन्सरशिप के हवाले से. तो जब एक पूरा डिपार्टमेंट काम कर रहा है तो इसको एक फेस्टिविटी के तौर पे देखना चाहिए. नेशनल T20 एक पूरा एक मूड क्रिएट करना चाहिए, एक हाइप बनानी चाहिए ताकि जो प्लेयर्स भी खेल रहे हैं, क्योंकि आप देखिए आपकी टीम खेल रही है, आपके टॉप के प्लेयर्स खेल रहे हैं, फिर उसमें लोगों को देखने अनफॉर्चुनेटली लोग तो नहीं आ सकते इस वक्त, लेकिन टेलीविजन पे जो आई बॉल्स मिलेंगे, जो PTV से बहुत अच्छा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, वो बहुत अच्छी
اچھی چیز ہے, وہ بڑی خوش آئند ہے کہ پیسے بھی ملیں گے. وہ پیسے پاکستان کرکٹ بورڈ لگا بھی رہا ہے, جو اس سے بھی زیادہ خوشی ہے اس بات کی کہ آپ وننگ ٹیم کو 50 لاکھ روپے دے رہے ہیں, رنر اپ جو ہے 25 لاکھ لے گا, آپ کے جو انڈیویجولی بیسٹ بالر بیٹسمین ہوں گے ان کو جو انعامات مل رہے ہیں 1 لاکھ روپے کے, 35,000 روپے اس کو ملیں گے جو کہ پلیئر آف دی فائنل ہوگا. تو یہ بہت اچھے انسینٹیوز ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے یہ آگے لے کے جائیں گی. اس وقت سب سے بڑا کرائسس آپ کو پتا یہی ہے کہ فائنینشلی پلیئرز بہت ڈسٹرب ہیں ڈپارٹمنٹ کی کرکٹ نہ ہونے کی وجہ سے, اور کسی نہ کسی طرح ان کو انگیج کرنا, ان کو ان کی حوصلہ افزائی کرنا, ان کو میکسیمم پیسہ کرکٹ پہ انویسٹ کرنا پاکستان کرکٹ بورڈ کی پرائرٹی ہونی چاہیے. اور مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے سن کے کہ اگر جیسے زاہد صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ ہم انتظار کر رہے ہیں اس سیٹ اپ کا کہ 90 سٹی ایسوسیشن جو ہیں وہ بندی ہیں اور ان میں تمام لوگ جو ہیں جیسے کہ وعدہ کیا گیا تھا ان کو انگیج کیا جائے گا, ان کرکٹرز کو جو اوور ایج ہو چکے ہیں یا ان کسی نہ کسی حیثیت میں انگیج کیا جائے گا, لگایا جائے گا. تو سب کو وہ ایشوز جو اس وقت کرائسس اس کووڈ-19 کی وجہ سے سب کو فیس کرنا پڑے ہیں, آئی ہوپ کہ پاکستان کرکٹ بورڈ اس کو کامیابی سے آگے کی طرف لے کے چلے. شاید آپ کو یقینی طور پہ ہم نے جب ویڈیوز دیکھی تو میں تو یہ ضرور آپ سے چاہوں گا بھی کہ کتنا اب آپ سمجھتے ہیں آپ کی بڑی ذمہ داری ہے کہ اب جو آپ کو ایک چیز فیس کرنا پڑی اور ہم سمجھتے تھے کہ بہت زیادہ آپ کھیل سکتے تھے, تو ظاہر کتنی بڑی رسپانسبلٹی کہ جو فاسٹ بالر آپ کے پاس آئے ہیں ان کی نہ صرف گرومنگ کرنی بلکہ کسی اس طرح کی صورتحال سے بچانا ہے کہ ان کا کیریئر لمبا رہے. اور یقین طور پر اگر آپ پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں ظاہر تو آتا ہے اپنا وقت یاد, اور اب جب آپ کو دوبارہ موقع ملا ہے تو کتنا آپ اس کو امپورٹنٹ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں یہ نیو چیلنج ہے, نیو فیز ہے زندگی میں. میرا ٹائم تو گیا اب اور انشاءاللہ تعالی یہ کوشش ہوگی, بلکہ ناٹ اے چیلنج, آئی تھنک اٹ بی اے فن, یہ فن ہوگا اور ہم انشاءاللہ کر کے دیں گے, بھرپور طریقے سے کر کے دیں گے. آف کورس پاس یاد آتا ہے, ماضی یاد تو آتا ہے, لیکن وہ ماضی ہے, ماضی میں رہا نہیں جا سکتا. ہاں یہ جو جاب ہے یہ چیلنج ہے, آئی تھنک اس چیلنج نہیں ہونا چاہیے. اب ول میک اے فن, یہ پھر اس کو ہم لائٹلی تو نہیں لیں گے. اور آپ کو ویڈیوز بھی دوبارہ ہم نے اس وقت جو ہے وہ اسکرین پہ لگا دی جب برائن لارا کو بالنگ کر رہے ہیں ہمیں, تو یہ محمد زاہد بہت جو ہے نا وہ کہتے ہیں نا ایک یادوں میں ہے. تو زاہد اگر میں آپ سے پوچھوں اسپیشلی آپ کی پیس پہ بڑی بات ہوئی اور عالیہ بھی اس پہ یقیناً آپ بھی ایک سوال ایڈ کر لیجیے گا کہ شعیب اختر نے بھی بڑا آپ کو پریز کیا, لوگ جنہوں نے آپ کو دیکھا وہ کہتے ہیں جی زاہد سے تیز فاسٹ بالر تھا کوئی نہیں. تو زاہد چاہیں گے ایسا فاسٹ بالر آپ پروڈیوس بھی کر سکیں, اور دوسرا شعیب اختر نے آپ کے بارے میں کافی مرتبہ کہا, خود آپ کو پتا ہے کہ وہ بھی بڑا اچھا پاکستان کے لیے کھیلے, لانگ سرو کیا, تو آپ کے خیال میں آپ فاسٹسٹ تھے وہ تھے, کہ آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس ڈیبیٹ کو؟ لاٹ آف ڈیبیٹ امنگ دا فینس کہ آپ دونوں میں سے فاسٹسٹ کون تھا. obviously شعیب جب کھیلے تو بہت زیادہ وہاں پہ اسپیڈ گنز وغیرہ تھی, آپ اس سے پہلے کھیلے تو اس وقت ٹیکنالوجی نہیں تھی. آپ اس پہ کیا ایڈ کرنا چاہیں گے؟ نہیں, میں یہ کہوں گا شعیب کی جنرسٹی ہے, شعیب کہہ دیتا ہے, لیکن آف کورس ہی از اے آفیشلی ریکارڈ ہولڈر, اس نے تیز گیند کیا اور جو آفیشلی. برحال اس ڈیبیٹیبل کہ کون تیز تھا, وہ جنرس ہو جاتا ہے, اکثر ہی جنرس ہو جاتا ہے میرے مسئلے میں, میرے بلکہ سینسٹیو ہو جاتا ہے. برحال تھینک یو ویری مچ ٹو شعیب اختر, اس نے ہمیشہ ہی ایکنالج کیا, پریز بھی کیا, اپریشیٹ بھی کیا. یہ اس کا بڑا دل ہے, اس کی بڑا ظرف ہے کہ وہ سمجھتا ہے اس طرح. باقی بھی تیز ترین ہے, میرا ٹائم پہ ریکارڈ نہیں ہو سکا یہ جو بھی ہوا, بٹ اینی وے تھینک یو ویری مچ ٹو شعیب. اینڈ اب اس میں ڈیبیٹ میں کیا جائے کون تیز تھا کون نہیں تیز تھا, میں نے سوال اس لیے پوچھا کہ میرے پاس ضرور یہ فیڈ بیک آیا تھا کہ زاہد صاحب جب آ رہے ہیں تو ابھی آپ کو پتا نا کہ آپ کی طویل عرصے بعد انٹرویو, تو ہم نے کہا جی یہ سوال آج بنتا ضرور ہے. اور عالیہ یقینی طور پر مجھے تو بڑا اچھا لگ رہا ہے, شعیب نے ہمیشہ واقعی زاہد کو بڑا اپریشیٹ کیا, آج زاہد بھی اسی چیز کو جو ہے اسی اسپرٹ میں بیان کرے. ونڈرفل ونڈرفل اسپرٹ کہ دو فاسٹ بالر ہیں ماضی کے, وہ اس طرح ایک دوسرے کو ایکنالج کرتے ہیں. بٹ اگین آپ چاہیں گی عالیہ, یقینی طور پر زاہد سے میں یہ سوال نہیں کرنا چاہ رہا, وہ بورڈ کے اب آبویسلی کانٹریکٹ میں, لیکن عالیہ آپ چاہیں گی کہ شعیب کا نام بھی آیا تھا کہ وہ بھی کہیں نہ کہیں شاید بورڈ میں انٹری دے سکتے ہیں, تو کیا ہی بات ہو اگر یہ دونوں فاسٹ بالر پاکستان کرکٹ کو ایک ساتھ سرو کر رہے ہوں, کہیں نہ کہیں کیپیسٹی ہو, کوئی ڈفرنٹ رول ہو سکتا ہے, بٹ ہمیں چاہیے فاسٹ بالر.
جی بالکل، دیکھیں زاہد صاحب خود بہت زبردست فاسٹ بالر رہے ہیں اور ہم نے ان کو کھیلتے دیکھا. انفارچونیٹلی ان کی ظاہر ہے فٹنس کا ایشو ہو گیا تھا جس کی بیس پہ ان کی کریئر جو ہے وہ شارٹ ہو گیا. شعیب اختر جو ہے وہ واقعی جیسے ہی کہہ رہے ہیں وہ بڑے ظرف کے بڑے دل کے ہیں, کھل کے بات کرتے ہیں. اور دیکھیے کرکٹ بورڈ پہ کوئی بھی آدمی کام کر سکتا ہے, کوئی بھی کرکٹر کام کر سکتا ہے. کرکٹ بورڈ ہوتا ہی کرکٹرز کے لیے ہے. بالکل ٹھیک. تو اگر ان کے تجربے سے فائدہ اٹھایا جائے ان لوگوں کے, اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ یہ لوگ اس ایمانداری سے کام کریں جو پاکستان کے سسٹم میں لیک کرتی ہے. یہاں پہ کوچز جو ہیں وہ لائکنگ ڈس لائکنگ پہ چلتے ہیں. یہاں بہت سارے بچے جو ہیں ان کا کریئر خراب ہوا ہے اور ابھی تک کچھ شکایتیں جو ہیں وہ آ رہی ہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ جب ہم گائیڈنس دیں یا ہم ان کو سکھائیں یا ان کو بتائیں اور جب ان کو سلیکٹ کریں تو اس میں انصاف جو ہے وہ ہمیں ہوتا ہوا ضرور نظر آنا چاہیے. اور دوسری بات میرا خیال ہے زاہد صاحب سے ہمیں یہ ضرور پوچھنا چاہیے غفار کے حسن علی کو انہوں نے ابھی ریسنٹلی وہ ریہیب میں ہیں, ان کی کیا سچویشن ہے, کیا ان کے انٹریکشن ہوا ہے ان سے؟ نہیں, میری آج بات ہوئی ہے فیزیو سے. وہ بتا رہا تھا مجھے, ابھی لنچ پہ ہی بات ہو رہی تھی کہ حسن علی کھیل رہا تھا T20 کرکٹ دبئی میں. وہ آ رہا ہے 1-2 دن میں, ہمیں جوائن کرے گا اکیڈمی میں. مطلب اس کی جو ریہیبلیٹیشن وہ کمپلیٹ ہو گئی, تھوڑی بالنگ بھی کر رہا تھا, کرکٹ بھی کھیل رہا تھا. تو اگلے 2-4 دن میں وہ جوائن کرے گا. پھر دیکھیں گے, اسیس کریں گے, فیزیو اسیس کریں گے, پھر دیکھیں گے کہ اس کی کیا کنڈیشن ہے, فزیکل کنڈیشن کیا ہے, اسی لحاظ سے پھر بات ہو سکے گی. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ عالیہ نے بڑا اچھا سوال کیا. رومان رئیس بھی اسی طرح ایک فاسٹ بالر ہے جنہوں نے چیمپئنز ٹرافی میں بڑی اچھی پرفارمنس دی, اسلام آباد یونائٹیڈ کے لیے بہت اچھا کھیلے. تو ظاہر یقین طور پر حسن علی اب تو وہ تو پروون فاسٹ بالر ہے, لیکن اگین یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ وہ انجرڈ ہیں. رومان کی انجری کا مسئلہ آیا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انجریز کو پریونٹ کرنا بھی کتنا امپورٹنٹ رہے گا؟ اور پھر جیسے عالیہ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جیسے شاہین تینوں فارمیٹ کھیل رہے ہیں, نسیم بہت ینگ ہیں, ابھی شاید ان کی باڈی اتنا زیادہ کرکٹ پتہ نہیں جھیل سکتی ہے نہیں جھیل سکتی. ورک لوڈ مینجمنٹ پہ زائد آپ کی کیا کوشش ہوگی کہ نہ صرف پاکستان لیول پہ بلکہ جب یہ بچے ڈومیسٹک لیول پہ موجود ہیں آپ کے پاس آئیں تو آپ ان کو اس طرح پراپرلی گائیڈ کر سکیں تاکہ ہمیں یہ فاسٹ بالر کھیلتے ہوئے دکھائی دیں, بجائے اس کے کہ ہم انجریز کی اپڈیٹس ان کے متعلق کہیں ڈھونڈ رہے ہوں؟ دیکھیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے جو ورک لوڈ ہے اس پہ بات کرنا. ہمارے پاس فل ٹیم ہے, فیزیو ہے جو مانیٹر کرتا ہے, جو اینالائز کرتے ہیں. میرا تو کام نہیں ہے اس کی باڈی کنڈیشن دیکھنا یا جو بھی دیکھنا, لیکن امپورٹنٹ ہے کہ جو آپ کے پلیئرز ہیں اسپیشلی فاسٹ بالرز. اور ایک بات میں اور بتا دوں کہ فاسٹ بالرز میں انجریز رہتی ہیں, ہمیشہ ہی رہتی ہیں اور رہیں گی بھی, کیونکہ جو جینون فاسٹ بالر ہوتا ہے کوئی دن ایسا نہیں ہوتا جب اس کو چھوٹے موٹے نگل نہیں ہوتے. چھوٹی موٹی انجریز وہ تو کیری کرنی پڑتی ہیں آپ کو روزانہ ہی, انلیس کہ کوئی سیویئر انجری نہ ہو. ہاں, باقی رہ گئی ورک لوڈ کی, تو پوری پروفیشنل ٹیم ہے, وہ دیکھتے ہیں, وہ اینالائز کرتے ہیں. جیسے ابھی فہیم اشرف آ رہا ہے آج کل اکیڈمی میں, تو کل اس کو شیڈو بالنگ سے شروع کریں گے. آج وہ بیٹنگ کر رہا تھا, سو اس کی شولڈر کی انجری کافی دیر سے چل رہی تھی, وہ کھیلتا رہا اسی طرح. تو پوری پروفیشنل ٹیم ہے جو دیکھتی ہے, جو اسیس کرتی ہے, جو ورک لوڈ اسپیشلی دیز ینگسٹرز جو آ رہے ہیں جیسے شاہین ہے اور نسیم شاہ ہے, جی ان کو بڑا کیئرفلی ہمیں یوٹیلائز کرنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا, کہ سننا بھی پڑے گا, ان کو دیکھنا بھی پڑے گا. تو بڑے سمجھداری سے ہمیں ان کو استعمال کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. آخری سوال عالیہ آپ سے, انفارچونیٹلی ٹائم بالکل اینڈ ہے, زاہد صاحب سے سوالات تقریباً کمپلیٹ ہوئے, لیکن عالیہ کوئی چیز اگر آپ آخر میں ایڈ کرنا چاہیں اور پھر ہم پروگرام کو کلوز کریں گے. میں بالکل زاہد صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ایک جو کمیونیکیشن ہے وہ پاکستان میں بہت بڑا پرابلم ہے. تو اگر ایک بچہ جب اس کو کوئی ایشو ہوتا ہے, سم ٹائمز پلیئرز آپ مجھ سے کہیں زیادہ سمجھتے ہیں کہ وہ نہیں بتا پاتے, ڈر کے مارے کہ ہماری پلیس چلی جائے گی, کیونکہ پاکستان ٹیم سے ایک دفعہ جو نکل گیا اس کا واپس آنا, انجری چھپانے کی بات ہو رہی ہے میرے خیال میں, انجری چھپانے کی بات ہو رہی ہے, جھوٹ بول دیتے ہیں بیچارے, اسی طرح کھیل رہے ہوتے ہیں. اسی طرح آپ نے جیسے یہ کہا فزیو ہے, ڈاکٹرز کا پینل ہے, آپ کے جتنے فٹنس کے دوسرے جو کام ہوتے ہیں, یہ سب چیزوں میں ایک کوآرڈینیشن اور کوہرنس ہونا بہت ضروری ہے. کیونکہ پاکستان کرکٹ بورڈ کا یہ المیہ رہا ہے, ہمارے سسٹم کا یہ المیہ ہے کہ یہاں پہ جس سے پوچھو اس کی ایک الگ رائے اور الگ مسجد ہے, لیکن آپ کو یہ نظر نہیں آتا کہ سب جڑ کے ایک ٹیم کے طور پہ کام کرتے ہیں. تو وہ جو سیلفشنس کا اکثر ہے وہ مجھے بہت نظر آتا ہے ایز اے اسٹوڈنٹ آف دا گیم. تو پلیز اس کو ضرور ایڈریس کیجیے گا. بالکل, آپ نے بڑی صحیح بات کی. ہم پچھلے 2-3 ہفتوں سے لگاتار اس پہ بات کر رہے ہیں. ہمیں پلیئرز کو انڈیویجولی اس کے ساتھ کمیونیکیشن از اے وائٹل.
ठीक है। एक्चुअली इसका की कम्युनिकेशन बहुत जरूरी है, और स्पेशली प्लेयर्स को अब हम हर प्लेयर को इंडिविजुअली एनालाइज करते हैं, बैठते हैं, बात करते हैं उसकी डेवलपमेंट पे, उसका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, उसका सोशल बैकग्राउंड क्या है। हमें प्लेयर्स के लेवल पे हो सकता है कोई प्लेयर्स किसी की नीड्स, लर्निंग नीड्स ज्यादा हो, तो ये कोचेस और गार्डियन या कोई भी जो उसका सरप्रस्त होता है उसकी जिम्मेदारी होती है। और हमें, और ये जो नई टीम आई है ये इस चीज पे बड़ा एम्फसाइज कर रहे हैं, बड़ा जोर लगा रहे हैं, बड़ी बातें, हम बड़े प्लान लेके आ रहे हैं कि हमें प्लेयर्स को ये यकीन दिलाना पड़ेगा कि जैसे पास में होता रहा, ये हमारे जितने भी बड़े स्टार्स हैं वो शायद से बाहर नहीं निकलते थे, या जो भी, हमें प्लेयर्स के लेवल पे, उनके मेंटल लेवल पे उनको अब जाके उनसे कम्युनिकेट करके, उनसे बातें करके, उनको उठा के, बहुत कम्युनिकेशन बहुत जरूरी है। और हम बड़ा जोर लगाएंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि हम प्लेयर की मेंटल डेवलपमेंट, फिजिकल डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट पे भरपूर काम करें। और प्लेयरों में जो एक खौफ है या एक जो हेजिटेशन है, जेलिंग टुगेदर और जो इंटरेक्शन है, भरपूर कोशिश होगी कि हम किसी भी तरह प्लेयरों के किसी भी लेवल पे जाके किसी भी तरह उनके जो इश्यूज हैं उनको एड्रेस करें, उनको बताएं कि कोई डरने वाली बात नहीं है, कोई फिक्र वाली बात नहीं है, आपको कोई निकाल नहीं रहा, कोई निकाल नहीं सकता। ये कंसर्न्स रहते हैं, हमारे भी रहते थे, हम भी इसी सिस्टम से निकल के आए। ठीक है, ये बहुत बड़ी बात है और हम बड़ा जोर लगा रहे हैं और बड़ा इंशाल्लाह एम्फसाइज साहब आपको बहुत ज्यादा गुड लक, बेस्ट विशेस। आपका शुक्रिया भी कि आपने बड़े ही तामुल से और बड़े डिटेल से मेरे सवालात का भी, आलिया साहबा के सवालात का बड़ा जवाब दिया, और ऐसी सारी चीजें आज क्लियर होंगी। आलिया आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने का, और तमाम तर जो आपके एनालिसिस से क्वेश्चन थे, यकीन तौर पर मदद मिलेगी कि जाहिद साहब की एंट्री पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में, क्या उनके प्लान्स हैं, क्या अचीव करना चाहते हैं। यकीन तौर पर एक अच्छे विजन हो, अच्छी सोच हो, अच्छी नीयत हो तो कुछ भी हासिल किया जा सकता है। प्रोग्राम रिप्ले देखने का शुक्रिया। कल दोबारा से मुलाकात होगी, तब तक